Welcome back to Speak Arabic with Isam Ahmed. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aaj ki video mein hum kya seekhenge? Aaj ki video mein inshaallah taala chote chote alfaz jo rozmarra mein istemal hote hain wo seekhte hain. Jaise ki taban, akid. Taban akid ko hum taban yani jaise shor hota hai, shor yani bilkul bilkul shor پکی بات ہے یعنی طبعا ہاں ایسے ہی ہے اكيد پکی بات ہے اكيد شور یعنی اكيد اكيد کا مطلب یعنی شور پکی بات ہے جیسے جملے میں استعمال مثال کے طور پہ سآتی غدا تو دوسرا کہتا ہے اكيد بولتے اكيد ہاں پکی بات ہے ان شاء الله تعالى ان شاء الله ان شاء الله اكيد اكيد راح اجي پکی بات ہے کہ میں آؤں گا انشاءاللہ طبعا بھی ہوتا ہے نا شور طبعا توین سے ہوتا ہے طبعا طبعا یعنی یہ اکثر یہ مصر میں کہتے ہیں کویت میں بھی استعمال ہوتا ہے اصل میں یہ عربی کی زبان جو ہے نا عربی ساری عربی ہے یعنی کویت میں بھی مصر میں بھی سعودیہ عراق اور شام میں یمن میں یہ سب عربی بولی جاتی ہے لیکن کچھ الفاظ جو زیادہ اس ملک میں استعمال کرتے ہیں کچھ اس ملک میں استعمال کرتے ہیں جیسے بلی روڈ کراس کر رہی ہے یا پھر کھانا جو ہے وہ خراب ہو گیا ہے تو ہم کہتے ہیں نا اوہو یہ کیا ہو گیا تو اس کو عربی میں کیا کہیں گے بولتے ہیں یا حرام جیسے بلی ہے نا بلی گاڑی کے نیچے آنے لگی تو آدمی کا دل دہل جاتا ہے اور کہ یا حرام حرام مسکینہ مسکینہ بھی کہتے ہیں حرام مسکینہ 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 نہیں مسکینہ مسکینہ نعم یا حرام یا حرام وہ ترس کھا کے ایسے کہتے ہیں یا حرام مسکینہ اچھا یہ ترس کھا کے کہتے ہیں یا حرام صحیح کیا تم کل آؤ گے تو ہم کہتے ہیں نا شاید میں کل آؤں گا یمکن یمکن کہیں گے ہم ہاں یمکن یمکن ہاں یمکن وہ کہتے ہیں کہ کل آؤ گے بکرہ غدن ستأتی کل آؤ گے غدن عربی میں کہتے ہیں غدن ستأتی سوال یعنی کوشن یا اگر کہتے ہیں بکرہ راح تجی یہ کویتی میں تو وہ جواب میں دیتا ہے اکید راح اجی اکید اکید راح اجی صحیح تو آنسر دینے کے لیے ہم کہیں گے اکید اکید جی ہاں ٹھیک ہے اگر جیسے ہم کہیں گے شاید میں آؤں گی تو پھر میں یہ کہوں گی یمکن ہاں اگر کوئی پکی بات نہیں ہے تو کہیں گے یمکن یمکن فی امکانیہ بھی کہتے ہیں فی امکانیہ انی ما اجی في امكانيه في امكانيه في امكانيه اني ما اجي اني ما اجي ها اني کہ میں ما اجي يعني نہیں آؤں گا سلت همي في ديار